ٹوکری بنوا کے میں نے بولا کیا بولا کیا بولا پاکستان سب تو سستا ہے ایسٹم کیلا 100 روپے دا درجن وہ تانوں 4 5 درجن پا دینا شاپر 2.5 درجن پائے دا جی شاپر فل ہو گیا 5 کلو والا ٹھیک ہے 1 کلو سیب پائے دینے وہ کہندا وہ کڈ ہڑ باہر کہندا وہ جی بوتے شاہی میں کہ دو درجن کیلا اور پا دے تو تو کیلا پا لے اور درجن کہندا وہ چیز ہے نا میں چل بڈھے بندے نوں دیانی پولے سیب گولڈن پا کے دے بند کو بھی پا دے نہیں شاہی ادھر سنو ہن کہہ رہے جی کیلے بھی چھپاؤ کالا شاپر چاڑو تے میں ٹھیک ہے جناب کالا بھی چاڑ دینے تانوں جناب بندہ دبئی آیا پاکستان آ کے پریشان ہو گیا نوا نوا آیا نا مہنگائی سن کے مہنگائی تو بچیا ووٹ کنو پانا عمران خان پانا عمران خان نے مہنگائی کی نہیں کی نظر آن لگی پیسے کلیجا ٹک ٹک کرتا دل کی جڑ تیز ہو گئی کیا بات ہے خصوصی ڈسکاؤنٹ ہو لگی ہے ہاں جی 50 روپے ڈسکاؤنٹ کیا بات ہے کلبنگ اوتھے دبئی اہی 120 روپے مہینے دا راشن لینے ہاں میں تو اتے 450 روپے دا ایک کار واسطے لے کے چلا میں السلام علیکم دوستو کیسے ہو ٹھیک ہو صحت ٹھیک ہے طبیعت ٹھیک ہے اچھا جناب والا جڑی سی پہلے ویڈیو دیکھی ہے او دوست ایک پنڈ دا ہی ہڑا مسا آیا تے دبئیوں آیا تے اوڑے نال اتے شکر میں نہ بنائیے او جڑی میں تانوں ویڈیو دس لگا او بہت ہی مزیدار ویڈیو ہے وہ ویڈیو ہے کہ کچھ دن پہلے تمہیں پتا کہ میں ایک ویڈیو بنائی بچے کھیل رہے ہیں پنڈ دے ہی پنڈوں بار بار اتنے نہ بچوں سٹ لگ گئی ایک نہ کیچ پڑ جا ایک بچہ ادھر آ رہا دوڑ دیا ایک ادھر جا رہا تو بچے دے نہ نک میں سٹ لگ گئی نک کی ہڈی فریکچر ہو گئی وہ نہ پھر اہ لے کے تو میرا دوست ہی ہے تو وہ چھوٹا بھائی ہی وہ لے کے پھر سیالکوٹ ٹر گئے سٹی میں ہسپتال تو وہ اس ٹائم وہ آپریشن ہوا سی نشے والا ٹیكا جا بےہوش ہوا ہوں نا بندہ بےہوشی كے ہی پٹھیاں سیدھی گلا كر رہا وہ تمہیں سنا تو انجوائے كرو میرے یار پوچھتا پا شہر بھی چنگا پہلے گالا کڈنا پیا ہوں چنگا بن گیا چلو اٹھ پھر چلیے گھر ہوں تم سی ہوش نہیں آن ڈی شراب پیتی ہے
यार चंगा बंदा यार नवाज शरीफ आ गया वापस ठीक कर देगा सारा कुछ इमरान खान जिंदा बाद नवाज शरीफ याद रखी मेरी अच्छा नवाज शरीफ चंगा बंदा नहीं अच्छा जी अबू जी बढ़ाई नहीं क्यों सारे खोल आया पानी बिचो निकले नहीं वापस जाके खोल नहीं चंगी आ दवा बढ़ती है टुर गया बिलकुल ठीक ने सेहत भी ठीक है जो हफ्ते पहले दी ठीक बिलकुल नवाज शरीफ ठीक है या इमरान खान चैनल सब्सक्राइब करो ते दुआ याद रखो अल्लाह हाफिज़।